السلام علیکم ویوز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو صحیح سلامت رکھے۔ اور یہ میں آپ کے لیے آج ایک نیو ڈیزائن لایا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اور اسی طریقے کے نئے نئے ڈیزائن دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور لائک کیجیے اور پیارے پیارے سے کمنٹ کیجیے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے اور اسی طریقے سے ہم آپ کے لیے مزید اچھے سے اچھے ڈیزائن بناتے رہیں۔ تو بنے رہیے ہمارے ساتھ ویڈیو کے اینڈ تک تاکہ آپ کو بنانے کے ٹائم کوئی پریشانی نہ ہو، آپ ویڈیو مکمل واچ کیجیے، اسکپ تھوڑا سا بھی مت کیجیے تاکہ ساری ڈیزائن آپ کو ہر طریقے سے صحیح سے سمجھ آ جائے۔ تو ملتے ہیں پھر ویڈیو کے اینڈ میں۔
جی تو ویورز، امید کرتا ہوں آپ کا ہمارا ڈیزائن پسند آیا ہوگا، اور اسی طریقے سے پیارے پیارے ڈیزائن دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو لائک کیجیے، تاکہ اسی طرح آپ کے لیے ہمیں سپورٹ ملتی رہے، ہم اسی طرح آپ کے لیے نئے نئے ڈیزائن لے کر آتے رہیں۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔